ये दीन की सीखें सिखाएं, बातें ये दीन की सीखें सिखाएं, कीजिए सवाल उसका हल हम बताएं। हाजिर जवाब, हाजिर जवाब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, एक मरतबा फिर प्रोग्राम हाजिर जवाब लिए आपके साथ मौजूद हैं। आज भी इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल बड़े ही दिलचस्प सेगमेंट्स होंगे, खूबसूरत से सवालात होंगे और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो बहुत सारी मालूमाती आपको इंफॉर्मेशन मिलने जा रही है। और साथ ही साथ अल्लाह ने चाहा तो आप अगर अच्छी अच्छी नीयतों के साथ हमारे साथ मौजूद रहेंगे तो आप हमारे प्रोग्राम को जहां एंजॉय करेंगे, साथ ही साथ अल्लाह ने चाहा तो बहुत सारा इल्म दीन का ख़जाना और ढेरों ढेर नेकियां कमाने का भी मौका मिलेगा। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान का मज़मून है कि तुम अपनी मजलिसों को मुझ पर दुरूद पाक पढ़कर आरास्ता करो कि तुम्हारा दुरूद पाक पढ़ना कल बरोज़ क़यामत तुम्हारे लिए नूर होगा। आइए मिलकर हम भी दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम में जहां खूबसूरत सेगमेंट्स होते हैं, हम अपने कंटेस्टेंट से सवालात व जवाबात किया करते हैं। तो आइए बढ़ते हैं और जानते हैं कि आज का प्रोग्राम हमारा किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल रहेगा। ये दीन की सीखें सिखाएं, कीजिए सवाल उसका हल हम पहला सेगमेंट होगा फैसला आपके हाथों में, दूसरा सेगमेंट होगा मोहब्बत की बातें, तीसरा सेगमेंट होगा मोमिनों की माएं, चौथा सेगमेंट होगा जान है तो जहान है और आखिरी फाइनल सेगमेंट होगा आर या पार। ये सेगमेंट फैसला करेगा कि आज के हमारे इन कंटेस्टेंट में से कौन से इस्लामी भाई हमारे प्रोग्राम के विनर रहते हैं। तो आइए जानते हैं कि आज हमारे दरमियान कौन कौन मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह, बारी बारी अपना नाम भी बताइए, अपना शोबा भी बताइए, क्या करते हैं, कहाँ से आए हैं। मोहम्मद अख्तब खान, मेरा नाम मोहम्मद अख्तब खान है। मैं दरस नामी 7th ईयर का तालिब इल्म हूँ और कुरान पाक पढ़ाता हूँ। अरे वाह, माशाअल्लाह, कुरान पाक पढ़ाते भी हैं, खुद पढ़ते भी हैं। अल्लाह आपके इल्म अमल में बरकत दे। जी, अगले कंटेस्टेंट। मेरा नाम मोहम्मद अरकम रज़ा है। मैं जामिअतुल मदीना का दर्जा सालिसा का तालिब इल्म हूँ और मैट्रिक भी साथ साथ। मैट्रिक भी कर रहे हैं और दर्जा सालिसा भी कर रहे हैं। जामिअतुल मदीना किस ब्रांच में पढ़ रहे हैं? गनी फैज़ान उस्मान गनी, किस जगह पर है? गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 15। गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 15 में। माशाअल्लाह। चलें जी, अल्लाह करीम दावत इस्लामी के इस शोबे को भी शानदार तरक्की और कामयाबी अता फरमाए। जी, मेरा नाम मोहम्मद मुद्दस्सिर अत्तारी है। मैं वालिद साहब को कपड़े का कानून के साथ काम करता हूँ। चलें जी, कपड़े की फील्ड से वाबस्ता हैं। मेरा नाम मोहम्मद रबी अत्तारी है। मैं इंटर कंटिन्यू है और मैं दरस निज़ामी उला मेरी मुकम्मल हुई है, अभी कंप्लीट हुई है। जी जी, इंशाअल्लाह पेपर दिए उसके। पेपर्स हो गए हैं। जी जी। चलें, अल्लाह आपको कामयाब करे। वैसे आपका नाम बड़ा यूनिक है, रबी। क्या मतलब है रबी का? बाहर बहार। बाहर। चलें जी। मेरा नाम मोहम्मद जाहिद कादरी है। मैं जामिअतुल मदीना 7th ईयर का स्टूडेंट हूँ। जामिअतुल मदीना फैज़ान बगदाद कोरंगी 2.5 नंबर पे पढ़ता हूँ माशाअल्लाह। और उसके साथ मदरसा भी पढ़ाता हूँ। जी, उसके साथ मदरसा भी पढ़ाता हूँ मैं। मदरसतुल मदीना भी पढ़ाते हैं। चलें जी, अल्लाह पाक आपको मजीद बरकत दे। जामिअतुल मदीना के आज ज़्यादा कंटेस्टेंट हमारे दरमियान मौजूद हैं। शुरू करेंगे, हमारे सेगमेंट्स का आगाज़ करेंगे, लेकिन हमारे साथ नाज़िम इम्तिहान भी हुआ करते हैं क्योंकि हमने फैसला करवाना होता है पहले सेगमेंट का। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दरमियान मदनी चैनल के निगरान CEO हाजी मोहम्मद असद मदनी भाई मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं असद भाई आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे। खुशामदीद, आपको वेलकम। जज़ाकल्लाह। असद भाई, तरीक़ेकार पहले राउंड का ये होता है जी, कि हम अपने कंटेस्टेंट के दरमियान सवालात के पेपर्स तकसीम करते हैं। उन पर 5 सवालात लिखे होते हैं और इनके पास सिर्फ और सिर्फ 25 सेकंड्स होते हैं जवाब देने के लिए। अच्छा, इन 25 सेकंड्स के अंदर सिर्फ जवाब नहीं देना, बल्कि इन्होंने अपना नाम भी लिखना है और साथ ही साथ जवाब भी देना है। तो अब ये सारा काम टाइम के दरमियान करना है और कैमरे का प्रेशर भी है, बहुत सारे
پہلی بار آئے ہوتے ہیں، تو اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کس نے کتنے نمبرز لیے ہیں. ہر صحیح جواب ان کے اکاؤنٹ میں 5 نمبر کا اضافہ کرے گا. پڑھتے ہیں، شروع کرتے ہیں پہلا سیگمنٹ جس کا نام ہے فیصلہ آپ کے ہاتھوں میں. حاضر جواب، حاضر جواب. شروع کرتے ہیں. ہمارے پہلے سیگمنٹ کا آغاز ہوگا جناب. آپ کے پاس پیپر ضرور آ رہا ہے لیکن اس پیپر کو ابھی آپ نے ٹرن نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ اس کو ہم آپ سب کو ایک ساتھ چانس دیں گے. آپ نے ایک ساتھ اس پیپر کو اٹھانا ہے اور اپنے جوابات تحریر کرنے ہیں، لیکن یاد رہے کہ سب سے پہلے آپ نے اپنا نام لکھنا ہے اور اس کے بعد سوالات کے جوابات دینے ہیں. سوالات کے جوابات آپ نے یس اور رونگ، رائٹ یا رونگ کا اشارہ لگانا ہے صرف، ٹھیک ہے؟ کوئی بڑا جواب نہیں ہے. 25 سیکنڈز ہیں آپ کے پاس اور آپ کے 25 سیکنڈز کا وقت شروع ہوتا ہے اب. سیکھیں سکھائیں کیجے سوال اس کا حل ہم چلیں جی، ٹائم ختم ہو گیا. آپ نے قلم روک دیجئے، قلم روک دیجئے پلیز، قلم روک دیجئے. جس نے جہاں تک فیصلے کیے ہیں وہی آپ کے اسکور کو آگے اور پیچھے کریں گے. جی اسد بھائی فیصلے کر رہے ہیں اور یقیناً 25 سیکنڈ میں پوچھے گئے سوالات ہیں. تو اب یہ سوالات کسی نے 3 فیل کیے ہیں، کسی نے 4 فیل کیے ہیں، اور کس نے کتنے نمبر لیے ہیں یہ ہم آپ کو بتائیں گے. پہلا سوال یہ تھا کہ سورہ حجرات مدینہ منورہ میں نازل نہیں ہوئی. بہت سارے لوگوں نے رائٹ آنسر لگائے ہیں اور بہت سارے لوگوں نے رانگ آنسر لگائے ہیں. محمد اختب بھائی کیا لگتا ہے کتنے جوابات آپ نے درست دیے ہوں گے؟ جی سارے. آپ کو لگتا ہے سارے جوابات درست دیے ہوں گے؟ اتنا کانفیڈنٹ ہے آپ؟ اچھا جی. انس بھائی کیا لگتا ہے آپ کو؟ یہ بھی امید ہے سارے صحیح. تھوڑا سا قریب آ جائیں، تھوڑا قریب آ جائیں. جی ارکم بھائی 4 صحیح لگتے ہیں. آپ کو لگتا ہے 4 جوابات درست ہوں گے؟ 2 کیوں صحیح نہیں دیے؟ مائک میں ایک تھوڑا سا شاید غلط ہو گیا. جی ایک غلط ہو گیا ہے. ایک غلط ہو گیا ہے. اچھا جی مدثر بھائی سب صحیح ہے. سارے صحیح ہیں؟ جی. اچھا جی. جی ربی بھائی 4 صحیح ہیں، ایک میں تھوڑا جلد بازی میں. ایک میں جلد بازی میں لگتا ہے کہ شاید کچھ کنفیوژن ہے. اور آپ کا کیا فیصلہ ہے بھائی؟ 3 جوابات دیے ہیں، تینوں صحیح ہوں گے. 3 ہی دیے ہیں اور 3 درست ہی دیے ہیں. بس میں نے سوچ سمجھ کے دیے ہیں. ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کتنے آپ نے صحیح جوابات دیے ہیں، کس میں کتنی غلطیاں کی ہیں. محمد اختب آپ کا یہ کہنا تھا کہ آپ کے سارے جوابات درست ہیں. آپ سے 5 سوالات پوچھے گئے اور آپ نے جو نمبر لیے ہیں وہ لیے ہیں 25. سارے کے سارے جوابات درست دے دیے ہیں. انس بھائی آپ نے جو جوابات دیے ہیں اس نے آپ کے اکاؤنٹ میں نمبر دیے ہیں 15، یعنی آپ کے 3 جوابات درست ہیں. 15 پوائنٹس. ارکم بھائی نے سوالات کے جوابات دیے اور آپ نے بھی حاصل کیے ہیں 15 پوائنٹس. مدثر بھائی نے اپنے سوالات کے جوابات رجسٹرڈ کروائے اور نمبر لیے ہیں جناب 20 پوائنٹس. محمد ربی بھائی نے بھی حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس. ظہیر قادری آپ کو ایسا لگتا ہے کہ 3 آپ نے جوابات دیے اور تینوں کے تینوں درست دیے ہیں، لیکن آپ کا جو اسکور میرے ہاتھ میں ہے وہ ہے صرف اور صرف 5 پوائنٹس، یعنی ایک جواب آپ نے درست دیا ہے. دل چھوٹا نہیں کرنا کیونکہ اگلے سیگمنٹ میں آپ مزید نمبرز گین کر سکتے ہیں اور زیادہ نمبرز گین کر سکتے ہیں. آئیے آپ کو اسکور بورڈ کی طرف لیے چلیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ اس سیگمنٹ کے بعد کس کا اسکور کتنا رہا. اسد بھائی کا ہم شکریہ بھی ادا کریں گے. اسد بھائی آپ نے وقت دیا، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ. بہت شارٹ نوٹس پر ہمارے نگران نے شفقت فرمائی ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. تحفہ لے آئیں بھائی، صاحب تحفہ لے آئیں. ماشاء اللہ. چلیں جی اسد بھائی بہت بہت شکریہ. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، برکت دے. جی اسکور بورڈ دکھائیے گا. دین کی سیکھیں سکھائیں باتیں یہ دین کی سیکھیں سکھائیں. اختب بھائی نے حاصل کیے ہیں 25 پوائنٹس. انس قمر نے حاصل کیے ہیں 15 پوائنٹس. ارکم بھائی کا اسکور ہے 15 پوائنٹس. محمد مدثر نے بنا ہے 20 پوائنٹس. محمد ربی نے حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس اور زاہد نے حاصل کیے ہیں 5 پوائنٹس. بڑھیں گے ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے
मोहब्बत की बातें। बातें ये दीन की सीखें सिखाएं, कीजिए सवाल उसका हल हम बताएं जवाब। नाजरीन, मोहब्बत की बातें यकीनन प्यारी प्यारी बातें होंगी, दिलचस्प बातें होंगी, अंदाज बड़ा ही खूबसूरत है, सवालात होंगे लेकिन अशार की सूरत में होंगे। लेकिन जो जवाबात आपने देने हैं वो बारी बारी हम आपसे नहीं पूछेंगे, बल्कि आपके डाइस पर बटन लगा है, आपने उस बटन को प्रेस करके हमें बताना है कि क्या आपको जवाब आता है या नहीं आता। तरीकेकार ये होगा कि जिसकी बजर पहले बजेगी उनसे हम जवाब लेंगे। सही जवाब देने पर आपको दिए जाएंगे 5 पॉइंट्स, और अगर आपने गलती की तो आपके स्कोर से 5 पॉइंट्स माइनस हो जाएंगे। तो सोच समझकर आपने बजर बजानी है और हमें सही जवाब देकर अपने अकाउंट में नंबरों का इजाफा करना है, क्योंकि इस राउंड के बाद हमारा जो ये सेगमेंट है, ये सेगमेंट 2 इस्लामी भाई मुकाबले की दौड़ से बाहर हो जाएंगे। तो सोच समझकर आपने फैसला करना है। अगर आपको जवाब आता है तो आप बजर बजाएं, अगर नहीं आता तो कहीं ऐसा ना हो कि बजर बजाकर आप नंबर अपने मजीद कम करवा लें। रेडी हैं आप? शुरू करें, जरा बजर चेक करवाइए। अख्तब, अनस भाई जी, अरकम, चलें जनाब। तमाम ने अपनी बजर चेक करवा दी है और हमने जो आपको सिलेबस में कलाम दिए थे, 3 कलाम थे। एक कलाम में शायर ने लिखा है रुखसते। सारी की सारी बजर मुझे जलती हुई नजर आई हैं। किसने पहले बजर बजाई है जनाब? ऑडियंस भी हमारे दरमियान मौजूद है। ऑडियंस मेरे साथ फैसला कीजिएगा और बताएं आपको क्या लगता है किसने पहले बजर बजाई है। ऑडियंस में भी खामोशी है, प्ले बैक लेना होगा जनाब। मोहम्मद अख्तब, बताऊं? रुखसते काफिला का शोर, गश से हमें उठाए क्यों, सोते हैं उनके साए में, कोई हमें जगाए क्यों। रुखसते काफिला का शोर, गश से हमें उठाए क्यों, सोते हैं उनके साए में, कोई हमें जगाए क्यों। जवाब दुरुस्त दे दिया है। रुखसते काफिला का शोर, गश से वन ऑफ द बेस्ट कलाम है आला हजरत का। आला हजरत ने इसी कलाम में लिखा, जान है। बजर्स बजी हैं और तकरीबन सारी बजी हैं। प्लेबैक फिर दे दीजिए जनाब। 2 इस्लामी भाइयों ने रुखसत होना है। नंबर्स की जरूरत है। जाहिद कादरी को बजर बजा दी है जाहिद भाई ने, क्या ये नंबर लेंगे? जान है इश्क मुस्तफ़ा रोज़ फजो करे खुदा, जिसको हो दर्द का मज़ा नाज़े दवा उठाए क्यों। अरे जिसको हो दर्द का मजा नाज़े दवा उठाए क्यों। जवाब दुरुस्त दे दिया है। दुनिया के बहुत सारे दर्द ऐसे होते हैं कि बंदा कहता है कि ये दर्द हमसे दूर हो जाए, इससे हमारी जान छूट जाए, लेकिन इश्क रसूल का दर्द वो मजा देता है। ये दवा का नाज क्यों उठाए जनाब, हमें तो इसी दर्द से प्यार है। आला हजरत के कलाम है
اور عشق بھری باتیں ہیں، محبت کی باتیں ہیں. اعلیٰ حضرت نے لکھا اس گلی کا پھر بزر بجی ہیں اور تقریباً سب نے بجائی ہیں. پلے بیک پھر دیجئے جناب. محمد مدثر. اس گلی کا گدا ہوں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. تھوڑا سا درست کیجئے. اس گلی کا گدا ہوں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. اس گلی کا گدا ہوں کون ہے؟ اس کا ذکر ہو رہا ہے بھائی. حضور کا. حضور کی گلی کا ذکر ہو رہا ہے نا. مانگنے والا کون ہے؟ اس گلی کا گدا ہوں جس میں. گدا کون ہے؟ میں. بولو نا. میں. اس گلی کا گدا ہوں میں. اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. جواب درست مانتے ہیں جناب. اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا گلی کا اس گلی کا اس گلی کا اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں تاجدار پیسے والا ہوتا ہے، بادشاہ ہوتا ہے، مالک ہوتا ہے اور لوگ اس کی طرف بڑھتے ہیں، لیکن میرے آقا کا جو شہر ہے، میرے آقا کی جو گلی ہے، میرے آقا کی جو بارگاہ ہے وہ اتنی خوبصورت ہے کہ مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. اس گلی کا اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا گلی کا اس گلی کا اس گلی کا اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اسی کلام میں اعلیٰ حضرت نے لکھا ہر چراغ زبردست تیاری کر کر آئے ہیں جناب. شعر پڑھنے ہی نہیں دیتے، اس سے پہلے بزر بجا دیتے ہیں. جی کس نے پہلے بزر بجائی ہے؟ آڈینس کے لیے بھی فیصلہ کرنا مشکل ہو گیا ہے. 2 بزر بجی ہیں اور تقریباً 7 بجی ہیں. محمد ارکم، مجلس کا فیصلہ ہے. ارکم بھائی کی بزر پہلے بجی ہے. نینو سیکنڈز کا فرق ہے. ہر چراغ مزار پر کسی کیسے پروانہ نار پھرتے ہیں. تھوڑا سا درست کیجئے. ہر چراغ مزار پر قدسی کیسے پروانہ وار پھرتے ہیں. ہر چراغ مزار پر قدسی کیسے پروانہ وار پھرتے ہیں. جواب درست ہے. ہر چراغ مزار پر قدسی ہر چراغ مزار پر قدسی کا دربار وہ دربار ہے کہ اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں 70,000 فرشتے صبح آتے ہیں، 70,000 فرشتے شام آتے ہیں، اور جو ایک بار آتا ہے اسے زندگی میں پھر موقع بھی نہیں ملتا. ایسے آتے ہیں. اعلیٰ حضرت نے لکھا کہ 70,000 صبح ہیں، 70,000 شام، یوں بندگی زلف و رخ آنٹھوں پہر کی ہے، اور جو ایک بار آئے دوبارہ نہ آئیں گے، رخصت ہی بارگاہ سے بس اس قدر کی ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نا کہ تم میں سے جس سے ہو سکے
وہ مدینے میں مرے کہ جو مدینے میں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا. بول ہیں اور عشق والے بندے کے ہیں. جب قلم رضا چلا تو کیسے کیسے کلام لکھے. ایک اور زبردست کلام جس میں اعلیٰ حضرت نے لکھا انہیں جانا. اے ہائے ہائے ہائے. جی کس نے بجائی ہے پہلے بزر؟ جی انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. جواب درست دے دیا ہے. انہیں جانا کہ بڑوں کی بڑی باتیں ہوتی ہیں. بہت ساری باتیں باتوں ہی باتوں میں اشعاری اشعار میں اعلیٰ حضرت نے ہمیں سکھائی ہیں, سمجھائی ہیں, ان لوگوں کو بھی درس دیا ہے کہ آج لے ان کی پناہ. بزر بجی ہے جناب. کس نے پہلے بجائی ہے؟ یاد رہے 2 کنٹیسٹنٹ ہماری مقابلے کی دوڑ سے باہر ہو جائیں گے. جی محمد ربی. آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گئے. ہاں آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. قیامت میں تو ہر ایک نے مان جانا ہے کیونکہ قیامت میں تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام اور مرتبہ یہ تمام اولین و آخرین پر ظاہر ہو جائے گا. اعلیٰ حضرت کے خاندان ہمیں سکھاتے ہیں اور سمجھاتے ہیں کہ یہ میدان محشر لگ رہا ہے نا, اس کے پیچھے ریزن کیا ہے سمجھاتے ہیں. فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے. آج لے
कंटेस्टेंट से तो मुकाबला हमारा मुकम्मल हो चुका है, यहाँ ऑडियंस मौजूद है, इसी कलाम का कोई मक्ता सुनाएगा? मक्ता होता कैसे फिर? हाँ ये भी एक सवाल है ना। चले 2 सवाल ले लें, मक्ता क्या होता है ये अलग सवाल, और मक्ता क्या है ये भी अलग सवाल। ज़ुहैब। रोहित भाई कौन से सवाल का जवाब देंगे पहले बता दें। मक्ता। मक्ता का देंगे? जी मक्ता सुनाएंगे या मक्ते का जवाब देंगे? जवाब दूंगा। जवाब दे दें। चलें जी, कहाँ से तशरीफ लाएं? मैं नीपा से। अच्छा कराची के ही हैं जी जी। मक्ता जो शेर आखिर में बताइए अपना नाम मुखलिस कलाम। वो शेर कि जिसके अंदर शायर तखल्लुस बयान करे उसको कहते हैं मक्ता। जी मक्ता कौन सुनाएगा? जवाब दुरुस्त है इनका। जवाब क्या तोहफा दे रहे हैं? इंशाल्लाह अज़वाज अंबिया की हिकायात, तो इसके अंदर तो अज़वाज मुतहरात के हालात उनके वाक़यात मौजूद हैं। बड़ी दिलचस्प और जो है वो खूबसूरत किताब है, पढ़ने वाली है, हर घर की ज़रूरत है। इसको मकतबतुल मदीना से आप तलब कर सकते हैं 190 रुपये में। तो ये किताब इन्हें तोहफे में पेश कर रहे हैं। माशाअल्लाह। जी मक्ता कौन सुनाएगा? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद आबाद अली है और इस शेर का मक्ता है, जानो दिल होश व खिरात सब मदीने पहुँचे, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान गया। थोड़ा सा दुरुस्त करना पड़ेगा। जानो दिल होश व खिरात खीरत सब मदीने पहुँचे, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान। हाँ आला हजरत अपने आप को ही कहते हैं कि जानो दिल होश व खिरत सब तो मदीने पहुंचे, अरे रजा तुम नहीं चलते सारा तो सामान चला गया है। मदीने से ऐसी मोहब्बत थी। अल्लाह अकबर। जवाब दुरुस्त है जनाब। से दुरुस्त जवाब पर बड़ा खूबसूरत रिसाला है और अंदर से भी माशाल्लाह खूबसूरत अंदाज में इसको प्रिंट किया गया है रंगीन पेजेस के अंदर। याद रमज़ान किस दो, अरे वाह। ये खूबसूरत रिसाला और इंशाल्लाह कॉन्टेंट तस्बीह ने तोहफे में देंगे और ये 40 रुपये में मकतबतुल मदीना से तलब कर सकते हैं। बड़ा खूबसूरत है, रमज़ान की यादें हैं, मदनी फूल है, अमीर अहले सुन्नत की हाथ की लिखे हुए जो है ना वो इसके अंदर जो है वो सारे नक्श हैं। अच्छा तहरीरात जो है वो अमीर अहले सुन्नत के हाथ की लिखी हुई प्रिंट किया गया है। जी ये खूबसूरत तोहफा इन्हें पेश कर रहे हैं। चले जी। तो ये बहुत प्यारी खूबसूरत सी रिसाला दिया अमीर अहले सुन्नत पढ़ने के लिए हमें, और साथ साथ जो पढ़े या सुने उसको बहुत प्यारी दुआओं से भी नवाजा है। अच्छा आप फरमाते हैं, या अल्लाह जो कोई रिसाला याद रमज़ान 30 सफ़हात पूरे पढ़ या सुन ले उसको आशिक रमज़ान बना, आमीन, और उसको उसके वालिदैन समेत बेहिसाब बख्श दे। स्कोर बोर्ड देखेंगे और जानेंगे कि कौन से 2 इस्लामी भाई मुकाबले की दौड़ से बाहर हो चुके हैं। जी जनाब, मोहम्मद अख्तब ने दूसरे राउंड में 5 पॉइंट्स का स्कोर में इजाफा किया है। टोटल स्कोर हो चुका है 30 पॉइंट्स। अनस कमर भाई ने इस राउंड में नंबर का इजाफा नहीं किया। टोटल स्कोर है 15 पॉइंट्स। मोहम्मद अरकम भाई ने 5 पॉइंट्स का इजाफा करके अपना स्कोर बढ़ा दिया है 20 पॉइंट्स। मोहम्मद मुद्दस्सिर भाई ने 10 पॉइंट्स हासिल किए हैं इस राउंड में और टोटल स्कोर हो चुका है 30 पॉइंट्स। मोहम्मद रबी ने 5 पॉइंट्स का इजाफा किया है। टोटल स्कोर है 25 पॉइंट्स। मोहम्मद जाहिद भाई ने 5 पॉइंट्स का इजाफा किया है और टोटल स्कोर रहा आपका 10 पॉइंट्स। अनस भाई और मोहम्मद जाहिद भाई, आप दोनों का हम शुक्रिया अदा करेंगे। अल्लाह आप दोनों को सलामत रखे, बरकत दे। माइक अपने ऑफ कर देंगे, आप यहीं पर तशरीफ फरमा रहेंगे। इंशाअल्लाह प्रोग्राम के आखिर तक आप हमारे दरमियान जरूर रहेंगे, लेकिन मुकाबले में अगले राउंड में आप नहीं होंगे। खूबसूरत से ताइफ इंशाअल्लाह आपको हम देंगे, उसके बाद इंशाअल्लाह जाने की इजाजत होगी। बढ़ेंगे हम अपने अगले और बड़े ही खूबसूरत सेगमेंट की तरफ, और आज इस सेगमेंट में एक नई दिलचस्पी है। पहले बढ़ते हैं सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है मोमिनों की माएँ। हाजिर जवाब, हाजिर जवाब, हाजिर जवाब। जी जनाब, इस सेगमेंट में हम उम्महातुल मुमिनीन के हवाले से उनके हालात, उनके वाक़यात और उनके हवाले से मालूमात हासिल किया करते थे, लेकिन इंशाअल्लाह अब इस सेगमेंट के अंदर हम इनके वालिदैन के हवाले से मालूमात हासिल करेंगे। और आज जिस उम्मुल मुमिनीन के वालिद साहब का हमने तज़किरा करना है वो है हजरत आयशा सिद्दीका तय्यबा ताहिरा आबिदा जाहिदा रदी अल्लाह ताला अन्हा, और आपके वालिद गिरामी हैं खलीफा अव्वल हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो। किस ज़बान से मर्तबा सिद्दीक
اکبر کا آیا ہو کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا آیا ہو کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا ہے محبوب خدا صدیق اکبر کا یار محبوب خدا صدیق اکبر کا. سبحان اللہ. مل کر نعرہ لگائیں گے ہر صحابی نبی، ہر صحابی نبی. چلیں جی، خلیفہ اول حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے آج انشاءاللہ عز و جل ہم اپنے اس سیگمنٹ میں معلومات حاصل کریں گے. طریقہ کار یہ ہوگا کہ باری باری ایک ایک اسلامی بھائی کو بلایا جائے گا اور سامنے جو بورڈ لگا ہے اس بورڈ میں ہمارے پاس 40 آنسرز موجود ہیں. ٹھیک ہے، 40 سوالات کے جوابات موجود ہیں. ہم آپ سے ایک سوال کریں گے اور آپ نے اس سوال کا جواب تلاش کرنا ہے، لیکن یہ تلاش آپ کی 25 سیکنڈز کے درمیان ہوگی. 25 سیکنڈ کے اندر اگر آپ نے صحیح جواب دے دیا تو انشاءاللہ آپ کے اسکور میں 5 پوائنٹس کا اضافہ ہوگا، اور اگر آپ نے کوئی غلطی کی تو نمبر آپ کا مائنس نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی، اختب بھائی آ جائیے. جی ریڈی ہیں آپ؟ جی شروع کریں. چلیں جی، آپ نے جس سوال کا جواب دینا ہے وہ یہ ہے کہ اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی کنیت کیا ہے؟ کیا شان ہے ہماری مجلس کی. سوال بھی کیسا شاندار بنایا ہے. باتیں یہ دین کی سیکھیں سکھائیں، باتیں یہ دین کی سیکھیں سکھائیں. جواب مل گیا ہے جناب. 15 سیکنڈز موجود تھے لیکن جواب حاصل کر لیا ہے اختب بھائی نے سوال کا جواب لگا دیا ہے. کیا لگتا ہے جواب درست لگایا ہے؟ بالکل درست. بہت ساری تختیاں موجود تھی. جی آپ کو لگتا ہے درست جواب ہے؟ جی سوال میں جواب. جی سوال میں ہی جواب تھا. سوال میں ہی جواب تھا. یہی تو ہماری مجلس کی خوبصورتی ہے کہ سوال میں ہی جواب بتا دیا ہے جناب. اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی کنیت ابو بکر ہے. جواب درست دے دیا ہے. چلیں جی، 5 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں اختب بھائی نے. باری ہے ارقم بھائی کی. دیکھنا یہ ہے کہ ارقم بھائی کیا نمبرز لے پاتے ہیں یا نہیں. کیا ارادے کیا ہیں ارقم بھائی؟ نمبر پورے لیں گے. پورے نمبر لیں گے. چلیں جناب، آپ کے لیے سوال ہے. آپ نے بتانا ہے کہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے القابات کیا ہیں. ایک ہی تختی میں 2 لکھے ہوں گے. اچھا، یہ سوال تو آسان ہوتا ہے لیکن یہ اتنے ساروں میں سے ڈھونڈنا یہ مشکل ہوتا ہے. یہ ایک بڑا کام ہے. حالانکہ جواب مجھے نظر آیا ہے ابھی، لیکن کہتے ہیں نا ہڑا ہڑی ہبڑ دبڑ میں آگے پیچھے ہو جاتا ہے. جلدی کریں جناب، 5 سیکنڈز رہ گئے ہیں. اللہ اکبر، صرف 2 سیکنڈز. ہاتھ تو بڑے تیز چل رہے ہیں. اللہ، دیکھیں آپ نے جو ہے نا جواب یہاں سے اٹھایا بھی تھا، یہ یہاں سے اٹھایا بھی تھا. اس طرف ہے جواب، دیکھا. لیکن غلطی ہو گئی ہے جناب. اس لیے کہتے ہیں کہ جوش کے ساتھ مگر ہوش سے. ویسے جواب کیا درست تھا؟ صدیق اور عتیق. لگا تو دیں. صدیق اور عتیق جواب درست دے دیا لیکن نمبر نہیں ملیں گے. ٹھیک ہے جی، باری ہے محمد مدثر بھائی کی. تیاری ہے؟ جی بالکل. جی بالکل. جی بالکل ہے. چلیں جی، آپ کے لیے سوال ہے. آپ نے بتانا ہے کہ اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا اصل نام کیا ہے. یہ سیکھنے والی بات ہے جناب. بہت سارے ناظرین کے لیے بھی یہ نئی معلومات ہوگی. ابو بکر صدیق کا اصل نام کیا ہے؟ بچپن سے ابو بکر بھی سن رہے ہیں، صدیق اکبر بھی سن رہے ہیں. ہاتھ کھڑا کر رہے ہیں. ارے واہ، جواب دے دیا. ٹائم کے درمیان دیا تھا. جی جی بالکل درست ہے جواب. جواب بالکل درست ہے. جواب کیا ہے پڑھ کے بھی تو بتا دیں. عبداللہ. جی، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا اصل نام عبداللہ. جواب درست دے دیا ہے.
5 پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے محمد مدثر نے. باری ہے محمد ربی کی. دیکھنا یہ ہے کہ کیا ربی بھائی بھی نمبرز کا اضافہ کریں گے یا نہیں. آپ کے لیے سوال ہے جناب, اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت کہاں ہوئی؟ ٹائم شروع کیجئے. 25 سیکنڈز ہیں, جواب تلاش کرنے ہیں. تختی لگائی ہے مکہ مکرمہ. کیا لگتا ہے جواب درست دیا ہے؟ جی درست. آپ کا مزار تو کہیں اور ہے. نہیں, پیدائش پوچھی نا آپ نے, پیدائش کی بات ہے, پیدائش پوچھی تھی نا آپ نے. یہ تو آپ جواب لگانے کے بعد سوال پوچھ رہے ہیں مجھ سے. میں بتا رہا ہوں پیدائش پوچھی تھی تو پیدائش بتائیے مکہ مکرمہ. میں نے تو ولادت پوچھی تھی, پیدائش کا کہاں ذکر تھا؟ پیدائش کا تو میں نے کوئی ذکر ہی نہیں کیا. ولادت کی بات کر رہے ہیں. ولادت کی جی بات, جی. یعنی پیدائش نہیں پوچھی. جواب درست دے دیا ہے جناب. فرسٹ ٹائم کیمرے کا سامنا کیا ہے. کچھ ہیزیٹیشن ہوتی ہے, کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے اسلامی بھائیوں کے چہروں پر مسکراہٹ بھی رہے اور جوابات بھی ہمیں حاصل ہوتے رہیں. باری ہے ایک مرتبہ پھر اختب بھائی کی. اختب بھائی کیا اس بار بھی نمبر پورے لیں گے؟ سوال یہ ہے جناب, اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ظاہری حیات میں کتنی نمازیں پڑھائیں؟ 25 سیکنڈز کے درمیان جواب دینا ہے. اللہ اکبر, کمال کرتے ہیں بھائی. 15 سیکنڈ 17 سیکنڈ میں کیسے جواب دے دیتے ہو؟ اللہ پاک کا فضل. اللہ پاک کا فضل ہے, یہ بھی ایک بات ہے جناب. کیا لگتا ہے جواب درست دیا ہے؟ بالکل درست دیا. جواب ہے جناب 17 نمازیں. آپ وہ واحد صحابی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ظاہری حیات مبارکہ میں آپ نے امامت فرمائی اور 17 نمازیں پڑھائیں. جواب درست دے دیا ہے. جی, باری ہے محمد ارکم کی. ارکم بھائی, آپ سے اگلا سوال ہے. اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کتنے سال کی عمر میں اسلام لائے؟ باتیں یہ دین کی سیکھیں سکھائیں, باتیں یہ دین کی سیکھیں سکھائیں, کیجئے سوال اس کا حل ہم بتائیں جواب. جی دے دیا جواب. الحمدللہ. کیا بات ہے جناب, کیا جواب دیا ویسے؟ ابھی تو 5 سیکنڈ باقی ہیں. 38 سال. جی 38 سال. 38 سال 38 ایئرز. جواب درست ہے. 5 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. باری ہے محمد مدثر کی. مدثر بھائی, آپ سے اب اگلا سوال ہے. آپ نے بتانا یہ ہے کہ اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال کس تاریخ کو ہوا؟ تاریخ اور مہینہ بھی ہوگا. جوابات تو بڑے ایزی ہیں, لیکن وہی بات ہے کہ تلاش کرنا ہے, ٹائم کے درمیان کرنا ہے. 10 سیکنڈ رہ گئے ہیں آپ کے پاس. یہ کیا کر رہے ہیں بھائی؟ دوسری کیوں اٹھائیے؟ تاریخ اور سال دونوں لکھ رہا تھا. تاریخ اور سال, میں نے کب کا سال بھی بتانا ہے, سال تو نہیں پوچھا. اب کیا اس جواب کو درست مانے یا نہ مانے؟ جی درست ہے. درست مانے. جی چلیں جی, آپ کا کہنا یہ ہے کہ جواب یہ درست ہے, اور جواب بھی یہی ہے. جواب درست دے دیا ہے. آخری سوال ہے جناب ربی ساجد سے. دیکھنا یہ ہے کہ ربی بھائی کیا اس سوال کے جواب دے پاتے ہیں. سوال آپ سے یہ ہے, بتائیے کہ اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ بارہ سیکنڈز رہ گئے ہیں. جلدی کیجئے, 5 سیکنڈ ہیں. 2 سیکنڈ. اللہ اکبر, ٹائم ختم ہو گیا جناب. چلیں تلاش جاری رکھیں جب تک میں یہاں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کچھ مزید معلومات سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ اسلام کے پہلے خلیفہ ہیں, امت مصطفیہ کے ہادی, رہبر, ملت اسلامیہ کے ماتھے کے حسین جھومر,
आशिक अकबर अमीरुल मुमिनीन हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो का असल नाम अब्दुल्ला और आपकी कुनियत अबू बकर, जबकि आपका लक़ब सिद्दीक और अतीक है। आप आमुल फील के 2 साल और चंद माह के बाद मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए। आप कबूल इस्लाम से पहले न सिर्फ कामयाब ताजिर थे बल्कि अपने उम्दा अखलाक और हुस्न माशरत की वजह से अपनी कौम में नुमाया हैसियत रखते थे। दीगर सरदारान मुख्तलिफ उमूर में आपसे मशवरा लिया करते थे। 16 या 18 साल की उम्र में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सोहबत बाबरकत से ये फैज़याब हुए। जब प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान नबूवत फरमाया तो फ़ौरन से नूर ईमान से अपने सीने को मुनव्वर कर लिया। उस वक्त आपकी उम्र तकरीबन 38 साल थी। आपके कमालात और फ़ज़ाइल भी बड़े ही शानदार हैं। आप अंबिया व मुरसलीन के बाद तमाम मखलूकात इलाही में सबसे अफजल और आला हैं। मर्दों में सबसे पहले ईमान की दौलत से अल्लाह पाक ने आपको सरफराज फरमाया। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी हयात मुबारका में 17 नमाजें पढ़ाने का आपने शरफ हासिल किया। आप ही ने सबसे पहले कुरान शरीफ को जमा किया। आप खुद भी सहाबी हैं, आपके वालिद भी सहाबी, आपके बेटे भी सहाबी, आपकी बेटियां भी सहाबी, आपके पोते भी सहाबी और आपके नवासे भी शरफ सहाबियत से सरफराज हुए। ये ऐसे एजाजात हैं कि किसी और को ये एजाज हासिल नहीं हुए। ये पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस चमकते दमकते साथी ने 22 जमादुल उखरा 13 हिजरी व मुताबिक 23 अगस्त 634 ईस्वी पीर और मंगल की दरमियानी रात यानी मगरिब और इशा के दरमियान दारुल फना से दारुल बका की तरफ आपने कूच फरमाया। बवक्त विसाल आपकी उम्र मुबारक 63 साल थी, जबकि ज़बान मुबारक पर जो आखिरी कलमात थे वो भी बड़े शानदार थे। आपकी ज़बान पर जो आखिरी कलमात थे वो ये थे कि ए मेरे परवरदिगार, मुझे इस्लाम पर मौत अता फरमा और मुझे नेक लोगों के साथ मिला दे। आपकी नमाज जनाजा इस्लाम के दूसरे खलीफा हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो ने पढ़ाई। आपके इतने कमालात हों, ऐसी शान हो कि खुद कुरान बयान करे तो फिर शायर क्यों ना कहें कि बयां हो किस ज़बां से मर्तबा सिद्दीक अकबर का। अरे बयां हो किस ज़बां से मर्तबा सिद्दीक अकबर का, है यारे गारे महबूबे खुदा सिद्दीक अकबर का। किस ज़बां से मर्तबा सिद्दीक अकबर का, है यारे गारे महबूबे खुदा सिद्दीक अकबर का, है यारे गारे महबूबे खुदा सिद्दीक अकबर का। सहाबिये नबी हर सहाबियात भी, हजरत सिद्दीक भी और उमर फारूक भी, उस्मान गनी, फातिमा और अली, हसन और हुसैन भी, हर ज़ौजाए नबी, हजरत मुआविया और अबू सुफियान भी, हर सहाबिये नबी। अल्लाह हमें इन अजीम शख्सियात की बरकतों से माला माल फरमाए। आइए स्कोर बोर्ड की तरफ बढ़ते हैं। वैसे आला हजरत ने बड़ा कमाल का शेर लिखा। आपने लिखा कि अहले सुन्नत का है बेड़ा पार अस्हाबे हुजूर, अहले सुन्नत का है बेड़ा पार अस्हाबे हुजूर, के नज्म है
اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی. سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی. نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی. آڈینس سے بھی کچھ سوالات ہو جائیں. جو اعلیٰ حضرت نے اس شعر میں نجم کا ذکر فرمایا ہے اس سے مراد کیا ہے؟ خوبصورت سوال ہے. بتائے گا کوئی؟ ارے واہ، نجم سے مراد یہ کیا چھوٹے سے منع بتائیں گے بھائی. کیا بات. واہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد عمر رضا ہے. جواب ہے ستارے. صحابہ صحابہ. نجم یعنی ستارے، اور اعلیٰ حضرت کی اس میں مراد یہ ہے کہ صحابہ جو ہیں وہ کیا ہیں؟ ستارے. ستارے ہیں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نا کہ میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہے. اصحابی النجوم، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہے، جس کی پیروی کرو گے ہدایت پا جاؤ گے. ماشاءاللہ جواب درست دے دیا ہے. اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی. بڑھتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف اور جانتے ہیں کہ اسکور کس کا کیا رہا. حاضر جواب. جی جناب، محمد اختب بھائی نے اس راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 10 پوائنٹس اور آپ کا ٹوٹل اسکور ہو گیا ہے 40 پوائنٹس. محمد ارکم بھائی نے حاصل کیے تھے 5 پوائنٹس اور آپ کا ٹوٹل اسکور ہو گیا 25 پوائنٹس. محمد مدثر بھائی نے بھی 10 پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے اپنے اسکور میں اور آپ کا اسکور ہے 40 پوائنٹس. محمد ربی نے 5 پوائنٹس کا اضافہ کیا تھا اور آپ کا ٹوٹل اسکور ہو گیا ہے 30 پوائنٹس. اور اب اگلے سیگمنٹ کی باری ہے، ون آف دا امیزنگ سیگمنٹ. کئی سارے ناظرین نے اس کو پسند کیا. بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے جان ہے تو جہان ہے. باتیں یہ دین کی سیکھیں سکھائیں، کیجے سوال اس کا ہم بتائیں. جواب. جی جناب، اس سیگمنٹ میں دلچسپی کے لیے ہم نے ایک زبردست ایکٹیویٹی شامل کی ہے اور ایکٹیویٹی کچھ یوں ہے کہ ایک ایک کنٹیسٹنٹ کو باری باری بلایا جائے گا اور دونوں طرف سے یہاں سے اس باکس کے اندر یہ ہاتھ ڈالیں گے اور جب یہ کپڑا ہٹے گا تو آپ کو نظر ضرور آئے گا کہ یہاں پر باؤل کے اندر کیا چیزیں رکھی ہیں، لیکن یہ صرف چھو کر پہچانیں گے کہ اس باؤل کے اندر کیا چیز موجود ہے. اگر انہوں نے درست پہچان لیا اور اس کے حوالے سے ہمیں کچھ اس کے فوائد کیا ہیں بیان کر دیے تو انشاءاللہ ان کے اسکور میں اضافہ ہوگا. اور اگر غلطی کریں گے تو نمبر مائنس نہیں کریں گے. البتہ اس راؤنڈ کے بعد 2 اسلامی بھائی مقابلے کی دوڑ سے آؤٹ ہو جائیں گے. اب وہ 2 کون ہو رہتے ہیں یہ تو یہ راؤنڈ ہی فیصلہ کرے گا. بلائیں گے ہم اختب بھائی کو. اختب بھائی آئیے اور ہمیں بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے آج کیا کیا چیزیں موجود ہیں. 3 جار رکھے ہیں نیچے، ٹھیک ہے؟ پہلے آپ نے چھو کر ہمیں بتانا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کیا چیز ہے. کیا ہے؟ پتے ہی پتے ہیں. جی پتے ہی پتے ہیں. پتے ہی پتے ہیں. اچھا، واقعی پتے ہی پتے ہیں. پالک، پودینہ اور دھنیا کے پتے ہیں. اچھا، پالک، پودینہ اور دھنیا کے پتے ہیں. یہ پالک کا اب کوئی بھی ایک نکال لیں بھائی. یہ کس چیز کا ہے؟ پالک. جی پالک. پالک کا ہے. کیسے پہچانا ویسے؟ پالک کے پتے بڑے ہوتے ہیں. تھوڑے بڑے ہوتے ہیں اس لیے پہچان لیا. جی گڈ آئیڈیا. چلیں کچھ فضائل بتائیں گے. پالک، اسپنچ، یہ اس کا مائک پکڑیں. پالک کے اندر کیلشیم کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے اور ہڈیوں وغیرہ کے حوالے سے جن کے امراض ان کو ہفتے میں کم از کم 1 مرتبہ پالک ضرور کھانی چاہیے. بہت سارے بچے جو ہیں وہ پالک سے دور بھاگتے ہیں، تو یاد رہے کہ یہ جب عمر بڑی ہوتی ہے تو اس کا فائدہ ظاہر ہوتا ہے. ویسے بڑی عمر کے لوگ بھی اس کا استعمال کریں. اس کے فوائد کیا ہیں میں آپ کو کچھ بیان کر دیتا ہوں. ہڈیوں کو ضروری کیلشیم مہیا کرنے کے لیے ہفتے میں کم از کم 1 بار یہ پالک ضرور کھانی چاہیے. پالک میں نہ صرف 25% کیلشیم ہوتا ہے بلکہ یہ فائبر، آئرن
اور विटामिन ए से भी भरपूर होती है। अल्लाह की इस नेमत का हम शुक्र भी अदा करते हैं। तशरीफ रखें जनाब। 5 पॉइंट हासिल किए हैं, जवाब दुरुस्त दिया है। बारी है मोहम्मद अरकम भाई की। याद रहे अरकम भाई के लिए डिश चेंज कर दी जाएगी। अरकम भाई क्या लगता है क्या क्या चीजें मौजूद थी आपके सिलेबस में? टमाटर भी था जी, टमाटर भी था, इसके अलावा मटर, धनिया, पुदीना, पालक, धनिया पुदीना और पालक तो हो गई। इसके अलावा सेब, बेर, अच्छा फ्रूट भी थे। बेर, इसके अलावा 15-16 आइटम्स होते हैं। अब ये सब के फवाइद याद रखना और हमें बताना कि जान है तो जहान है, और ये जान के लिए जरूरी है। जी जनाब ले आइए। तैयारी है? तैयारी है, चलें जी। आपका टाइम शुरू होता है अब। छू के बताइएगा। शाह साहब तो जो है ना वो आवाज लगा रहे हैं, वाह वाह। ये टमाटर है, ये अमरूद है और ये बेर है। अरे वाह। अब जो आपको पसंद है, तैयारी जिसकी अच्छी है वो निकालें। देख लें टमाटर। चलें चलें जी, बयान कीजिए इसके फजाइल। टमाटर अक्सर खानों में इस्तेमाल होता है और बाज़ दफ़ा खाने के साथ सलाद में भी इस्तेमाल होता है, और ये खून को, रंग को साफ करता है, रंग को निखारता है। अच्छा, इसके अलावा भी सुने कि ये टमाटर क्या क्या करता है। ये हाई ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल की सतह को कम करने में भी मददगार साबित होता है। टमाटर के इस्तेमाल से जोड़ों और पट्ठों के दर्द में आराम मिलता है। टमाटर जिल्द को बेहतर बनाता है और चेहरे की रंगत को भी निखारता है। चलें जी, जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। बारी है मोहम्मद मुद्दस्सिर भाई की। क्या लगता है भाई मुद्दस्सिर भाई? उल्टात में खीरा, सीधात, उल्टात में करेला, सीधात में खीरा और बीच में मिर्ची। अब देख लें ये भी बता दें क्या निकालेंगे। खीरा जी, खीरा ही निकालेंगे। चलें जी, खीरे के फवाइद बयान करें। वैसे बीच में आपने क्या कहा था, क्या है? करेला, खीरा और मिर्ची। थोड़ा सा मिर्ची निकालें। देखें ये तो फिर क्या था? मटर। मटर था। अच्छा हुआ ना मिर्ची नहीं निकाल दी आपने। चलें जी, खीरे के फवाइद बयान करें। फवाइद बयान करेंगे जी। ये खीरा ये गर्मी के मौसम में आता है और इसके फवायद हैं कि ठंडा होता है। गर्मियों के मौसम में आता है, ये तो फवाइद नहीं है ना। अब जो निसाब में बयान किया है ना वो आप बयान करें, जो आपको निसाब में लिख कर दिया था। जी, ज़हन नहीं आ रहा। ध्यान में लाना है भाई, इसीलिए तो जब नंबर मिलेंगे, वरना नहीं मिलेंगे। सिर्फ पहचानने के नंबर नहीं है, जल्दी करें। तो एक तो फायदा बयान करो। ये ठंडा होता है। ठंडा का ले आओ भाई, ये ठंडा है, दिखाओ मुझे, दिखाओ। तासीर ठंडी होती है इसकी। हाँ, तासीर ठंडी होती है, ऐसा बोले ना। और एक और बयान कर दो, नंबर दे दूंगा। आंखों के लिए मुफीद है ये। अब देखते हैं कि अगर मेरे सिलेबस में आंखों का कहीं जिक्र है तो फिर नंबर दूंगा, वरना फिर मजलिस फैसला करेगी। हमने आपको जो फवाइद लिख कर दिए वो है, खीरे का शुमार मौसम गर्मा की सब्जियों में होता है। इसकी तासीर सर्द और खुश्क है। यही वजह है कि इसके खाने से खून, मैदा और जिगर की गर्मी दूर होती है। इसके अलावा ये प्यास बुझाता है और जिस्म को तस्कीन पहुंचाता है। जी जनाब, बताइए कितने नंबर्स देंगे? 3 पॉइंट्स, माशाअल्लाह। चलें जी, आखिरी कंटेस्टेंट रबी, मोहम्मद रबी। देखना यह है कि अब आपके लिए बहार का कोई फल है या क्या सब्जी है। वैसे क्या रह गए आइटम्स? सौंफ, दही, धनिया। देख लें, अल्लाह खैर करे कि दही ना निकला है, फिर हाथ भी खराब हो जाएंगे। अल्लाह अकबर। चलें बिस्मिल्लाह कीजिए। क्या लगता है क्या है? ये सौंफ, ये खजूर है और ये तुक मलंगा। जी, तुक मलंगा। रुख मलंगा है। चलें जी, निकालें जो क्या निकालना चाहेंगे, अगर वाकई
हाँ, रिस्क नहीं लिया। सौंफ और दुख मलंगा में गड़बड़ हो सकती है, खजूर तो कंक्रीट है जनाब। फवाइद बयान करें। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में निहार मुँह खजूर खाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। खजूर के साथ खीरा और ककड़ी मिलाकर खाने से जिस्मानी कमजोरी और दुबलापन दूर होता है। अच्छा जी, और खजूर पीलिया के मर्ज के लिए भी मुफीद है। जी, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि निहार मुंह खजूर खाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। बच्चों के अंदर ये शिकायत बहुत ज्यादा होती है, तो बच्चों को निहार मुंह खजूर खिलाएं कि पेट के कीड़े मरेंगे। खजूर खाने से बड़ी आंत, इसका दर्द ये नहीं होता। खजूर के साथ खीरा या ककड़ी मिलाकर खाने से जिस्मानी कमजोरी और दुबलापन दूर होता है। खजूर को दूध में उबाल कर खाना ये बेहतरीन ताकत देने वाली गिजा है। पीलिया यानी यरकान के लिए भी ये बेहतरीन दवा है। जवाब दुरुस्त दे दिया है जी। या हमारे बहुत सारे हाजरीन हैं, तो इनसे भी चंद सवालात कर लेते हैं जी। सवाल ये है कि कुरान पाक की दुल्हन किस सूरत को कहा जाता है? कुरान पाक की दुल्हन किस सूरत को कहा जाता है? पीछे भी यहाँ कुछ हमारे इस्लामी भाई हैं। ये साथ साथ कोई अच्छी अच्छी नीयत अभी पेश करे ना। मेरा नाम मोहम्मद जावेद अत्तारी है और मेरा काम एयर कंडीशन का है, रिपेयरिंग का। कुरान की दुल्हन सूरह रहमान को कहा जाता है। जी हाँ, कुरान पाक की दुल्हन सूरह रहमान को कहा जाता है। इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है और इनके लिए तोहफा भी बड़ा खूबसूरत है। मकतबतुल मदीना की तरफ से पेश करदा किताब है बुनियादी अकायद और मामूलात अहले सुन्नत। बड़ी खूबसूरत किताब है बुनियादी अकायद और मामूलात अहले सुन्नत, जिसको हर एक को पढ़ना चाहिए और ताकि पता चले कि हमारे अकायद क्या हैं, अहले सुन्नत के मामूलात क्या है। ये खूबसूरत किताब इन्हें तोहफे में पेश कर रहे हैं माशाल्लाह। और ये हमें तोहफे में क्या देंगे? इंशाल्लाह मदनी काफिला। तो ये तोहफा आपके लिए माशाल्लाह है। अल्लाह पाक सलामत रखे। रमजान में यहाँ पर आलमी मदनी मरकज फैजान मदीना में अगर वक्त गुजारें, आप एतकाफ यहीं कर लें आखिरी 10 दिन। कोशिश करूंगा इंशाल्लाह। अल्लाह इंशाल्लाह। अल्लाह पाक आपको हिम्मत ताकत दे जी। एक और सवाल। दूसरा सवाल ये है कि अमीर अहले सुन्नत का वो कौन सा रिसाला है जिसके आखिर में हीरे आता है? लफ्ज़ हीरे। अरे वाह, रिसाला है, आखिर में आता है हीरे। अच्छा, मदनी मुन्ना बताएंगे। ले लो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम सुबान है जी। अलमोनी हीरे, अनमोल हीरे, अनमोल हीरे, अनमोल हीरे, अनमोल हीरे। चले जी, जवाब दुरुस्त है। चले, ये इनके वालिद साहब की मिल्क ये रसाइल पैकेज, ये इसके अंदर 10 रसाइल हैं और एक पम्फलेट है। 7 रसाइल हैं, 7 बड़े और छोटे 2 रसाइल हैं, एक पम्फलेट है। रसाइल पैकेज बड़ा खूबसूरत है। इसको मकतबतुल मदीना से आप 150 में तलब भी कर सकते हैं। चलें जी, अगर मदनी चैनल के नाजरीन भी इस खूबसूरत पैकेज को हासिल करना चाहते हैं तो आप मकतबतुल मदीना से इसे हदियतन तलब कर सकते हैं। याद रहे, 2 इस्लामी भाई मुकाबले की दौड़ से रुखसत हो जाएंगे और अब 2 इस्लामी भाइयों के दरमियान आखिरी फाइनल राउंड होगा जो फैसला करेगा कि आज के मुकाबले के विनर कौन है। दिखाइए स्कोरबोर्ड और बताइए कि कौन से 2 इस्लामी भाई मुकाबले की दौड़ से रुखसत हो रहे हैं। जी, मोहम्मद अख्तब ने 5 पॉइंट्स का इजाफा किया। इस राउंड में टोटल स्कोर हो गया 45 पॉइंट्स। मोहम्मद अरकम ने 5 पॉइंट्स का इजाफा जरूर किया, टोटल स्कोर रहा 30 पॉइंट्स। मोहम्मद मुद्दस्सिर ने 3 पॉइंट्स का इजाफा किया और स्कोर हो गया 43 पॉइंट्स। और मोहम्मद रबी ने 5 पॉइंट्स का इजाफा किया और टोटल स्कोर रहा 35 पॉइंट्स। मोहम्मद अरकम भाई और मोहम्मद मुद्दस्सिर भाई को हम दोनों का शुक्रिया अदा करेंगे। आप दोनों प्रोग्राम में आए, यकीनन प्रोग्राम में आकर बहुत कुछ सीखने का मौका मिला होगा। अल्लाह आप दोनों को खूब बरकतें अता फरमाए। और आखिरी राउंड में हमारे साथ होंगे 2 इस्लामी भाई जिनके दरमियान मुकाबला होगा और मुकाबला होगा आखिरी सेगमेंट का, जिसका नाम है आर या पार। हाजिर जवाब, हाजिर जवाब। जी, मोहम्मद अख्तब और मोहम्मद मुद्दस्सिर भाई के दरमियान आखिरी राउंड का मुकाबला है। याद रहे, आपका पिछला स्कोर यहाँ पर फ्रीज होगा, ठीक है। अब आखिरी राउंड का
اسکور ہی فیصلہ کرے گا کہ آپ دونوں میں سے کون سے اسلامی بھائی آج کا مقابلہ اپنے نام کرواتے ہیں. طریقہ کار یہ ہوگا کہ ہم آپ دونوں کے سامنے ایک سوال رکھیں گے. سوال کمپلیٹ ہوا تو بھی ٹھیک، نہ ہوا اور اگر آپ نے بزر بجا دی تو پھر سوال بھی آپ نے کمپلیٹ کرنا ہوگا، جواب بھی درست دینا ہوگا، کیونکہ اگر آپ نے غلط جواب دیا تو نمبر آپ کو نہیں بلکہ سامنے والے کو مل جائیں گے. ٹھیک ہے، آپ کا نمبر مائنس نہیں ہوگا لیکن سامنے والے کو پلس کر دیا جائے گا. سوچ سمجھ کر آپ نے بزر بجانی ہے. چیک کروائیے بزر. اختب جی مدثر ریڈی ہیں دونوں؟ مائک اٹھا لیجئے بھائی، دونوں مائک بھی پکڑ لیجئے. 10 سوالات ہیں میرے پاس اور ہر سوال کا صحیح جواب آپ کے اسکور میں 5 پوائنٹس کا اضافہ کرے گا. پہلا سوال ہے قرآن پاک کے، جی بزر دونوں نے بجائی ہے. پہلے بجائیے اختب. قرآن پاک میں کل کتنی صورتیں ہیں؟ قرآن پاک میں کل 114 صورتیں ہیں. جواب آپ کا بالکل درست ہے، لیکن سوال یہ تھا کہ قرآن پاک کتنے سال میں نازل ہوا؟ غلطی ہو گئی ہے جناب. 5 پوائنٹس کا اضافہ ہوا. محمد مدثر. سوال ہے حضرت بابا بلے شاہ. محمد مدثر سوال کمپلیٹ کریں گے. حضرت بابا بلے شاہ کا مزار کہاں پر ہے؟ جواب ہے قصور پنجاب. سوال اور جواب دونوں درست ہیں. بیت اللہ شریف. بزر دونوں طرف سے بجی ہے، میری نظر نہیں پڑی. بتائیے کس نے پہلے بزر بجائیے؟ جی آڈینس. اختب بھائی کہنے والے کتنے لوگ ہیں؟ اور مدثر؟ کچھ ہاتھ ہیں بھائی، پلے بیک دیجئے. محمد مدثر جی. بیت اللہ شریف پر روزانہ کتنی رحمتیں نازل ہوتی ہیں؟ بیت اللہ شریف پر ہر دن 120 رحمتیں نازل ہوتی ہیں. تھوڑا سا آہستہ جواب دیں بھائی، سمجھ تو آئے. بیت اللہ شریف پر ہر دن کتنی رحمتیں نازل ہوتی ہیں؟ بیت اللہ شریف پر ہر دن 120 رحمتیں نازل ہوتی ہیں. بیت اللہ شریف پر ہر دن 120 رحمتیں نازل ہوتی ہیں. جواب درست دے دیا ہے. اگلا سوال سنیے. جنت میں دونوں نے بہت کلوز بزر بجائی ہے اور فیصلہ ہے کس نے بجائی ہے؟ محمد اختب. سوال کمپلیٹ کیجئے. جنت میں کسی کی کنیت نہیں ہوگی، صرف ایک شخصیت کی کنیت ہوگی. جواب یہ ہے حضرت آدم کی کنیت ہوگی اور ابو محمد ہوگی. جی سوال اور جواب آپ کا درست مان لیتے ہیں. ویسے سوال یوں تھا کہ جنت میں کسی کی کنیت نہیں ہوگی، مگر وہ کون ہیں کہ جن کو کنیت کے ساتھ پکارا جائے گا؟ کنیت بھی بتائیں. جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام اور آپ کی کنیت ہوگی ابو محمد. سوال سنیے جی. حضرت اسامہ. جی مدثر. حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ کا لقب کیا ہے؟ حضرت اسامہ کا لقب محبوب رسول ہے. حضرت اسامہ کا لقب محبوب رسول ہے. جواب درست ہے جناب. چلیں جی. سوال ہے کہ نماز جنازہ میں محمد اختب. نماز جنازہ میں کل کتنی تکبیر ہوتی ہیں؟ نماز جنازہ میں کل 4 تکبیر ہوتی ہیں. سوال اور جواب دونوں درست دیے ہیں. اگلا سوال ہے غسل کے. محمد مدثر. غسل کے کتنے فرائض ہیں؟ غسل کے 3 فرائض ہیں. جواب درست دے دیا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام. محمد مدثر. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں. جی اللہ کا نبی ہیں بالکل. جلدی کیجئے، 10 سیکنڈ رہ گئے ہیں. 5 سیکنڈ. اللہ اکبر. بزر تو ویسے آپ نے بھی بجائی تھی نا؟ اگر آپ کی پہلے بزر بج جاتی تو کیا سوال لیتے؟ سننے میں حضرت عزیر آیا، یاد تھا تو حضرت عزیر ہی ذہن میں. اچھا سننے میں حضرت عزیر آیا. اللہ اکبر، اتنا بڑا مغالطہ. چلیں جی سنیے سوال کیا تھا. سوال یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی کا نام بتائیں، اور آپ کے بھائی کا نام ہے حضرت ہارون علیہ السلام. غلطی ہوئی ہے جناب. فائدہ ہوگا محمد اختب کو. 5 پوائنٹس کا اضافہ کیجئے. اب 2 سوالات میرے پاس باقی رہ گئے ہیں، اور اگر دونوں سوالات کے جوابات اختب بھائی دیں گے تو مقابلہ ٹائی ہو جائے گا.
اور اگر مدثر بھائی نے کوئی بازی ماری تو پھر فیصلہ کچھ اور بھی ہو سکتا ہے. سوال یہ ہے کہ حبشہ کی جانب بزر بجا دی ہے محمد مدثر نے. حضرت کی جانب حبشہ کی جانب پہلی ہجرت کب ہوئی؟ حبشہ کی جانب 5 بعثت نبی کو ہوئی. 5 بعثت نبوی کو ہوئی. پہلی ہجرت 5 بعثت نبوی کو ہوئی. سوال اور جواب دونوں درست دے دیے ہیں. آخری سوال ہے ذُنُّون. جی اختب. ذُنُّون کس نبی کا لقب ہے؟ حضرت یونس علیہ السلام. ذُنُّون حضرت یونس علیہ السلام کا لقب ہے. سوال اور جواب دونوں درست بتائے. 5 نمبروں کا اضافہ بھی کیا. لیکن آج کا مقابلہ محمد مدثر بھائی جیت چکے ہیں. ماشاءاللہ. اللہ کریم محمد مدثر بھائی کو, اختب بھائی کو اور جتنے یہاں پر کنٹیسٹنٹ آئے سب کو خوب برکتیں عطا فرمائے. ہمارا جو نظریہ ہے, ہم جو چاہتے ہیں کہ لوگ زیادہ سے زیادہ علم دین حاصل کر سکیں, اور یہ ایک سیگمنٹ رکھنا یا مقابلہ کروانا یہ دلچسپی کے لیے ہوتا ہے. ہم کئی بار اس کو اناؤنسمنٹ کرتے رہتے ہیں تاکہ کسی کا دل چھوٹا نہ ہو اور کوئی یہاں سے رنجیدہ ہو کر نہ جائے. یہ ایک دلچسپی کے لیے ہے. اللہ کریم ہمیں علم دین کی نعمت سے مالا مال فرمائے اور علم دین کی برکتوں سے ہم سب کو منور فرمائے. جی پہلا انعام ہے محمد مدثر بھائی. یہ بہت ہی خوبصورت مونومنٹ ہے جس میں غلاف کعبہ بھی لگا ہے, ساتھ ہی ساتھ سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا اور مقدس تبرکات کا مجموعہ بھی. ماشاءاللہ بہت بہت مبارک ہو, اللہ برکت دے. جی ہمارے رنر اپ رہے محمد اختب, بہت بہت مبارک ہو آپ کو. 1200 کا مدنی چیک اور یہ سرٹیفکیٹ آپ کے ساتھ جائے گا, اور یہ مقدس پانی کا مجموعہ, غلاف کعبہ کے مقدس دھاگے اور تسبیح. جی محمد ربی ساجد, ماشاءاللہ. محمد ارکم, سرٹیفکیٹ بھی ساتھ جائے گا, اور یہ بھی دیجئے جناب. چلیں جی, زاہد اتاری اور انس اتاری, ماشاءاللہ. اسی کے ساتھ ناظرین آپ سے لیں گے اجازت. اگلے ہفتے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. مدنی چینل دیکھتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حاضر جواب, حاضر جواب, حاضر جواب. یہ دین کی سیکھیں سکھائیں, باتیں یہ دین کی سیکھیں سکھائیں. کیجے سوال اس کا ہم بتائیں. حاضر جواب, حاضر جواب.